रोज हम सुनते हैं इमरान खान डील करने लगे। आपसे हम ये पूछना चाहते हैं, अगर 2.5 साल में उन्होंने डील करनी थी तो पहले क्यों नहीं कर ली? कोई 1.5 साल जेल के अंदर बैठते हैं, 1.5 साल इस फस्तायत में काट के अब उन्होंने डील करनी थी। ये बताना चाहते हैं कि इमरान खान टूट गए। इमरान खान ने 1.5 साल जेल में बैठ के तकरीबन 4-4, 5-5 दिन एक हफ्ते में जजेस का सामना किया है। और ये इमरान खान अगर कल जो केस में जब बेल हुई है तो इमरान खान को मेरिट के ऊपर हुई है। आहिस्ता आहिस्ता एक एक करके हर केस दम तोड़ गया है। जब सारे केसेस दम तोड़ गए जो कल हुआ था, और कल हमें कहा गया था कि आज इमरान खान रिहा हो जाएंगे, तो कल हमें यकीन नहीं आ रहा था और हमने कहा एम्प्लॉयज़ को, हमें यकीन, आप यकीन से कह सकते हैं कि इमरान खान कल रिहा हो जाएंगे। अब ना हम खुशी मना सकें, हमें खुशी भी थी लेकिन हमारी खुशी भी नहीं थी, क्योंकि हमें नहीं एतबार था कि ये जो पेशकश कर रहे हैं ये आया पूरा उतरेंगे इस पे कि नहीं। तो जब सारे केसेस ख़त्म हो गए, रात को एक मज़ाहिया किस्म का केस जो 28 सितंबर को पिंडी में एहतजाज हुआ था, उसके लिए आज हम निकल कर आ रहे हैं। जब इमरान खान को जज आया, जल्दी जल्दी पहुंच गए और उन्होंने इमरान खान की 5 दिन की पुलिस को रिमांड दे दी है ना, पुलिस को रिमांड दे दी है, क्योंकि इमरान खान ने की उकसाने के ऊपर क्या किया हुआ था पिंडी में, ये सुन ले। 5 दिन इमरान खान रिमांड पे क्यों है? 5 दिन इमरान खान इसलिए रिमांड पे क्योंकि पुलिस उनकी तहकीकात करना चाह रही है कि 2 पुलिस वालों ने, या पता नहीं शायद एक पुलिस वाले ने ये बताया कि उसका गिरबान के शायद बटन टूट गए और एक गाड़ी को आग लगाई जाने लगी थी और पुलिस वालों ने बचा लिया। और ये 2 है और एक शायद एक और इस किस्म की कोई चीज़ थी। और इसकी वजह से ये 2 चीज़ें इसलिए हुई क्योंकि इमरान खान ने इनको उकसाया था जेल में बैठ के, हाँ जेल में बैठ के उकसाया था। और अब 5 दिन के लिए इमरान खान इस सिलसिले में रिमांड पे है, पुलिस कस्टडी में आ गए आप। तो अब आपको समझ आ रहा होगा। अब मैं बताती हूँ कि इमरान खान ने क्या कहा है। इमरान खान ने कहा, इससे मुझे पता चला है इनकी नीयतें क्या हैं और इन्होंने ये बात क्यों की। उन्होंने कहा, कल मुझे पैगाम दिया गया कि आप 10 दिन के लिए 24 तारीख का एहतजाज मुलतवी करते हैं। जब 10 दिन के लिए मुलतवी करेंगे उसके जो एवज, ये कहते हैं हम बातचीत के लिए तैयार हैं। अब 10 दिन मुलतवी करने का मकसद क्या था? उन्होंने कहा कि मैंने कहा ठीक है, पहला कदम ये होगा कि आप जो नाहक कैद में हैं उनको आप रिहा करें। तो उन्होंने क्या किया, रात तक उन्होंने जो एक लीडर है नाहक कैदियों का, इमरान खान और पूरे पाकिस्तान का लीडर है, उन्हें रात तक उसके ऊपर, इस पुलिस वाले के ऊपर रिमांड पे मतलब FIR काट चुके थे। मतलब किस्सा हुआ 28 सितंबर को और आज नवंबर के अंदर जल्दी जल्दी रात के 10 बजे FIR काट दी। इमरान खान ने कहा, इससे क्या वाज़े होता है आप ये सुन लें। इससे ये वाज़े होता है एक ताकतवर लोग थोड़े से, वो जिस वक्त चाहें आपको कैद में रख सकते हैं। हाई कोर्ट ऑर्डर देते हैं, वो आपको कैद में रखेंगे, वो रख सकते हैं। और जिस वक्त चाहे आपको रिहा कर सकते हैं। जैसे नवाज शरीफ के केसेस 2 दिन में ख़त्म, जो अरबों खरबों रुपए जो मकसूद चपरासी के जैसे अकाउंट में थे, वो 2 दिन में कहते हैं, वहाँ कहते हैं उनके ऊपर जो गवाही दी गई कि ये जो भल्ले वाले और मकसूद चपरासियों के अकाउंट में पैसे थे, क्या पता इन्होंने पहले कमा के रखे हुए हों अरबों रुपए। 2 मिनट में सब केसेस का सफाया। जो इसके गवाह थे वो इस दुनिया से भी जा चुके हैं, अब भेज दिए गए या चले गए, हमें क्या पता है। लेकिन उनके केसेस बिल्कुल क्लीन स्वीप, साफ हो गए, बिल्कुल वो धुल गए अपने हर जराइम से। और इमरान खान जो अपने केसेस सारे से मेरे ख्याल में रिहाई की तरफ आ गए, जब कल रिहा हो गए तो इन्होंने रात को एक इस किस्म का केस बना लिया। इसीलिए उन्होंने कहा है कि 24 तारीख एक बहुत अहम तारीख है, ये मेरी फाइनल कॉल है। आपने इसके ऊपर
یہ بالکل نہ سوچنا یہ جو ڈسٹریکشنز آ رہی ہیں جو آپ کو برگلایا جا رہا ہے، یہ 24 تاریخ کی ڈیٹ آپ کے لیے بڑی اہم ہے، اور یہ 24 تاریخ کو انہوں نے سارے پاکستانیوں کو کال دی ہے. انہوں نے پھر سے کہا ہے کہ میں نے صرف جب سے میں قید میں نے 2 کالیں دی ہیں. ایک میں نے کال آپ کو 8 تاریخ کے لیے دی تھی فروری میں کہ آپ الیکشن کے لیے ووٹ ڈالنے ضرور نکلیں. آج یہ صرف میری دوسری کال ہے کہ 24 تاریخ کو قوم ساری نکلے. اس لیے نکلے کیونکہ آپ نے اپنے ظلم کے خلاف آپ نے اپنی آواز اٹھانی ہے. آپ نے پرامن احتجاج کے لیے نکلنا ہے. آپ نے جو انہوں نے ججز کا کہا، انہوں نے کہا ججز اور لائرز، آپ کو خاص طور پہ میں کہتا ہوں کہ جو آج کل ATC کا کورٹ کا حال ہے کہ ججز کو جو انسٹرکشنز آتی ہیں وہ اسی قسم کا آرڈر لکھ دیتے ہیں، اسی طرح آج ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کا حال ہو گیا ہے. آپ ججز کو وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کھڑے ہو جائیں. اس پاکستان آپ لوگوں نے آگے پاکستانیوں کو انصاف دینا ہے. آپ ہمارے پاکستانی اپنی قوم کے لیے کھڑے ہوں تاکہ آپ ہمیں صحیح طریقے سے انصاف دے سکیں. اور اس کا پہلی نشانی جو اگر اسٹیبلشمنٹ نے انہوں نے ہاتھ بڑھانا ہے تو 24 تاریخ کو انہوں نے کہا ہے کہ جب پاکستانی آگے بیٹھیں گے اسلام آباد میں، آپ نے تب تک بیٹھنا ہے جب تک جو ناجائز انہوں نے قید میں ڈالا ہوا ہے پولیٹیکل ورکرز کو، جن کو یہ کہتے ہیں پولیٹیکل ورکرز ہیں، جو سارے قیدیوں کو پہلی آپ کا کیا کہتے ہیں جیسچر ہے یا پہلے آپ نے جو ایک ہاتھ بڑھانا ہے سارے قیدیوں کو رہا کریں. ہم اس کے اندر اپنی طرف سے اس میں ڈالیں گے، ہمیں تب یہ میں خود شامل کر رہی ہوں، عمران خان نے نہیں کہا کہ اس کے اندر عمران خان بھی شامل ہونا چاہیے، کیونکہ 1.5 سال سے ہمارے بھائی جس قید میں ہیں اور ہنستے ہوئے آتے ہیں. آپ جو رپورٹرز اندر جاتے ہیں ان سے پوچھ لیں کہ انہوں نے کتنے صبر سے یہ 1.5 سال کاٹا ہے. وہ ہمارے لیے ایک بہت بڑی انسپریشن ہے. ان کو دیکھ کے ہم لوگوں کو بہت حوصلہ آتا ہے، لیکن بہت ہو گئی ہے. ہم نے ان کو کہا ہم یہاں سے جائیں گے نہیں. ہم نے ان کو کہا آج کہ ہم یہاں سے نہیں اٹھیں گے. انہوں نے کہا نہیں، آپ کو جو میں نے جب کہا ہے وہ ہوگا، اور وہ 24 تاریخ ہے. اس سے 24 تاریخ کو سارے پاکستانیوں کو اس ظلم کے نظام کے خلاف اپنے حق کے لیے آپ کھڑے ہوں گے. اور انہوں نے کافی زیادہ بات کی کس کے اوپر، اوورسیز پاکستانیوں پہ. یہ اب میں پیغام اوورسیز پاکستانیوں کے لیے آپ سن لیں. آپ کے اوپر انہوں نے اعتماد کیا ہوا ہے. انہوں نے کہا آپ دیکھنا ساری دنیا میں اوورسیز پاکستانی نکلیں گے احتجاج کے لیے. کیوں نکل سکتے ہیں؟ کیونکہ ان کے ملک آزاد ہیں، یا آزاد ملکوں میں پاکستانی ہیں، وہ وہاں پہ نکل سکیں گے. آپ دیکھنا پاکستان میں آزادی ہوتی تو ہم بھی نکل سکیں گے بڑے اور امن طریقے سے، لیکن وہاں پہ یہ پاکستانی نکلیں گے. کہتے ہیں جب پاکستان بنانے کا وقت آئے گا، اس وقت حالات بہت خراب ہیں پاکستان میں. ہمارا پیسہ بھی باہر جا رہا ہے، ہمارے لوگ، اور جس کو کہتے ہیں کہ برین ڈرین ہے، لوگ بھی، ہمارے جوان نسل بھی باہر جا رہی ہے. کیسے ہم نے پاکستان کو دوبارہ بنانا ہے؟ جب ہمارے اوورسیز پاکستانی یہاں پہ آ کے انویسٹمنٹ کریں گے، وہی آئیں گے. اور وہ کب آئیں گے؟ جب ان کو اعتماد ہوگا کہ ہمیں عدالتوں سے انصاف ملے گا. اس لیے یہ چیزیں دونوں جڑی ہوئی ہیں، انصاف اور انویسٹمنٹ. اور آپ لوگوں نے، آپ کو دونوں، پاکستان کو ان دونوں چیزوں کی ضرورت ہے اس وقت. اور آپ نے پاکستان میں یہ شروعات کرنی ہے کہ ہمیں حق واپس ملے، ہمیں انصاف. جو عمران خان نے 3 مطالبے کیے. عمران خان نے کہا ہے رول آف لا، عدلیہ کی آزادی کی بات کی ہے. انہوں نے ہمیشہ اسٹولن مینڈیٹ، جو جمہوریت کی بات کی ہے. اور انہوں نے کہا ہے جو ناحق قید میں ہیں ان کی آزادی کی بات کی ہے. تو آج آپ کو پیغام مل گیا 24 نومبر کا. اور اس سے اگلی بات میرے خیال میں کل ہمارا ایک کیس ہے یہاں پہ. اگر ہم پہنچ سکیں، عمران خان کا کیس القادر کا ہے کل، اگر ہم یہاں پہنچ سکے، اگر نہیں پہنچ سکے تو شاید ہم پیغام عمران خان کا کل نہ دے سکیں. اور اس کے بعد 24 تاریخ کے بعد عمران خان کی اگلی تاریخ جو کیس کی ہے وہ منگل کو پڑے گی. تو اس سے یہ آخری شاید پیغام ہو عمران خان کی طرف سے. حلیمہ صاحبہ یہ بتائیے گا کہ